नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 164 का तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 164 के तर्जुमा से। यकीनन आसमान और ज़मीन की तख्लीक में, रात और दिन के उलट फेर में, और उन कश्तियों और जहाज़ों में जो समंदर में या दरियाओं में लोगों के नफ़ा बख्श सामान लेकर चलती हैं, और उस पानी में कि जो अल्लाह ने आसमान से उतारा है, फिर इससे ज़िंदगी बख्शी ज़मीन को उसके मुर्दा हो जाने के बाद, और हर किस्म के हैवानात और चरिंद परिंद इसके अंदर फैला दिए, और हवाओं की गर्दिश में और इन बादलों में जो मुअल्लक कर दिए गए हैं आसमान और ज़मीन के दरमियान, यकीनन निशानियां हैं इन लोगों के लिए जो अक्ल से काम लें। हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 164 की तफसीर देखेंगे। इस आयत में अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत और अपनी कुदरत के दलाइल देकर इंसान को गौर व फिक्र की दावत दी है। और इस आयत में अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत और अपनी कुदरत के लिए कायनात की तख्लीक और इसके नज़्म और तदबीर के बारे में 7 अहम मामलात से दलाइल दिए हैं। नंबर 1, आसमान और ज़मीन की पैदाइश। नंबर 2, रात और दिन का इख्तलाफ। नंबर 3, समंदर में कश्तियों और जहाज़ों का चलना। नंबर 4, बारिश जो ज़मीन की रोईदगी और ताजगी के लिए ज़रूरी है। नंबर 5, हर किस्म के जानवरों की पैदाइश। नंबर 6, हवाओं की गर्दिश। नंबर 7, बादल जिन्हें अल्लाह ताला जहाँ चाहता है बरसाता है। और इन तमाम निज़ामों को चलाने में अल्लाह पाक का कोई शरीक नहीं, इसलिए अदल का तकाजा ये है कि इसी को अज़मत और इबादत में अकेला माना जाए। अब हम इन तमाम दलाइल की डिटेल देखते हैं। बेशक अल्लाह ताला आसमानों का खालिक है, और ये इसके तन्हा माबूद होने की पहली दलील है, इस एतबार से कि आसमान की बुलंदी और वुसअत को हम देखते हैं। इसके सैयारों सितारों की गर्दिश का एक निज़ाम है, और हर निज़ाम का कोई बनाने वाला, चलाने वाला और कायम रखने वाला होता है। कोई निज़ाम ना खुद ब खुद बनता है और ना कायम रहता है। इस जहान में कोई भी मामूली से मामूली चीज़ ना पैदा कर सकता है, ना इसे कायम रख सकता है। वो अल्लाह ताला है जो इसकी तख्लीक, इसके चलाने के और इसको कायम रखने में अकेला और तन्हा है। और आप देखें कि इतने बड़े निज़ाम के अंदर कोई सियारा, कोई सितारा आपस में नहीं टकरा रहा, बल्कि बड़े ही एक निज़ाम के तहत अपने अपने मदारों में हर चीज़ घूम रही है और कायम है। इसी तरह ज़मीन भी अल्लाह ताला के तन्हा होने की दलील है, इस एतबार से कि ज़मीन की पस्ती, इसके समंदर, इसके पहाड़, इसके सहरा, इसके मैदान, इसके नबातात, इसके हैवानात और जमादात, इसके रात दिन, ये सब कुछ एक बाकायदा निज़ाम के साथ जारी व सारी है। ये सारा निज़ाम ना खुद ब खुद कायम हो सकता है और ना चल सकता है। इसका कोई ना कोई बनाने वाला, चलाने वाला और कायम रखने वाला तो है, और वो हमारा रब है। अल्लाह ताला वाहिद ने ज़मीन को पैदा किया, और वही इसकी हर चीज़ को तख्लीक करने का अकेला ज़िम्मेदार है। और रात और दिन के बदलने में आप देखें कि ये अल्लाह ताला के माबूद होने की बहुत बड़ी दलील है। आप देखें कि रात और दिन की लगातार आमदोरफ्त एक बाकायदा निज़ाम के साथ जारी है। कभी दिन बड़ा होता है, कभी रात, कभी दिन घट जाता है और कभी रात और दिन बराबर हो जाते हैं। वो अल्लाह ताला है जो रात को दिन में और दिन को रात में दाखिल करता है, जैसा कि इरशाद फरमाया सूरह अल फुरकान आयत नंबर 62 का तर्जुमा है। और वही है जिसने रात और दिन को एक दूसरे के पीछे आने वाला बनाया, हर इस शख्स के लिए जो चाहे कि नसीहत हासिल करे या शुक्रगुजार बने। सूरह फातिर आयत नंबर 13 का तर्जुमा है, वो रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है। ये सारा निज़ाम खुद से कायम नहीं हुआ,
اس کو بنانے والا، اس کو چلانے والا بلا شبہ صرف اور صرف ہمارا رب ہے۔ اگلی دلیل کو سمجھتے ہیں۔ کشتیوں کا سمندر میں چلنا، پانیوں کا راستہ دینا اللہ تعالیٰ کے تنہا معبود ہونے کی تیسری دلیل ہے، اس اعتبار سے کہ سمندر حیات کا لامتناہی سلسلہ سموئے ہوئے ہیں۔ سمندروں کی سطح پر جہاز چلتے ہیں جس کے ذریعے سامان ضرورت ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جاتا ہے۔ سمندروں کا حیرت انگیز نظام چلانے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ آپ یہ دیکھیں، ایک پتھر کو اگر پانی میں پھینکا جائے تو وہ ڈوب جاتا ہے، لیکن جہاز اس کی سطح پر تیرتے رہتے ہیں۔ یہ سب نظام اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ہے، اور اس کے اوپر چلنے والی جیسے کہ کشتی یا باقی اسباب ہیں، ان کی عقل اور شعور بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے اور ان کے دماغ میں ڈالا ہے کہ اس چیز کو اس طرح سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اور اس پانی میں جسے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے اتارا ہے، پھر اس سے زمین کو اس کے موت کے بعد زندہ کیا ہے۔ آسمان سے بارش کا اتارنا ایک کائناتی عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کے تنہا معبود ہونے کی چوتھی دلیل ہے، اس اعتبار سے کہ آسمانوں سے جو پانی برستا ہے زمین سے اوپر اڑ جاتا ہے، جا کے وہاں پہ آسمان میں بادلوں میں اکٹھا ہو جاتا ہے، اور پھر وہی پانی زمین کو زندہ کرتا ہے۔ یہ سارا نظام بنانے والا کون ہے؟ صرف اور صرف ہمارا رب۔ سورہ یاسین آیت نمبر 33 سے 36 تک کا ترجمہ ہے۔ ان کے لیے نشانی مردہ زمین ہے، ہم نے اسے زندہ کیا اور ہم نے اس میں سے اناج نکالا تو اس میں سے وہ کھاتے ہیں، اور ہم نے اس میں کھجوروں اور اناروں کے باغ بنائے، اور ہم نے اس میں کئی چشمے پھاڑ کر جاری کر دیے تاکہ وہ اس کے پھلوں میں سے کھائیں۔ یہ سب ان کے ہاتھوں نے نہیں بنایا، تو کیا وہ شکر نہیں کرتے؟ پاک ہے وہ ذات جس نے ہر چیز کے جوڑے پیدا کیے، ان میں سے بھی جو زمین اگاتی ہے اور ان کے اپنے نفسوں میں سے بھی، اور ان میں سے بھی جو نہیں جانتے۔ اور اگلی دلیل ہے، اللہ تعالیٰ نے زمین میں ہر طرح کے جانور پھیلا دیے۔ تخلیق اور پھیلانا اس کے تنہا معبود ہونے کی پانچویں دلیل ہے، اس اعتبار سے کہ زمین پر پیدا ہونے والے جانوروں کی رنگت، شکلیں، جسامت اور فائدے مختلف ہیں۔ ہر جانور کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، وہی ان کے رزق کا انتظام فرماتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ گائے بھینس گھاس پھوس کھاتی ہے اور دودھ دیتی ہے، یہ بے شک اللہ کی قدرت ہے۔ سورہ ہود آیت نمبر 6 کا ترجمہ ہے، زمین میں چلنے والا کوئی جاندار نہیں مگر اس کا رزق اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے، اور وہ اس کے ٹھہرنے کی جگہ کو بھی جانتا ہے اور اس کے سونپے جانے کی جگہ کو بھی۔ یہ سب کچھ ایک واضح کتاب میں ہے۔ آپ ایک مرغی کے انڈے پر غور کریں، اس کو توڑ کر آپ نے اکثر دیکھا ہوگا اس کے اندر ہڈی کا نام و نشان نہیں۔ اس انڈے سے اللہ پاک کتنی ہڈیوں والی مرغی تخلیق فرماتا ہے۔ یہ سب ہمارے رب کی قدرت ہے، اور بے شک وہی یہ سب کرنے کے قابل ہے۔ اب ہم اگلی دلیل کو دیکھتے ہیں، ہواؤں کی تخلیق اور ان کی گردش۔ اتنا بڑا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کے تنہا معبود ہونے کی چھٹی دلیل ہے، اس اعتبار سے کہ ہوائیں رحمت والی بھی ہوتی ہیں اور عذاب والی بھی، کبھی بادل لے کر آتی ہیں، کبھی ان کو منتشر کر دیتی ہیں۔ ہواؤں کا وسیع پیمانے پر چلانا کسی چلانے والے کے لیے ممکن نہیں، ان کو چلانے والا تنہا معبود اللہ تعالیٰ ہے۔ اور اگلی دلیل کو دیکھتے ہیں، بادلوں میں جو آسمان و زمین کے درمیان مسخر ہیں۔ بادلوں کا مسخر ہونا اللہ تعالیٰ کے تنہا معبود ہونے کی ساتویں دلیل ہے، اس اعتبار سے کہ بادلوں کا وسیع اور اس سلسلہ جو آسمان کے مختلف حصوں میں پھیلا رہتا ہے، کہیں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور کہیں منتشر ہو جاتے ہیں۔ کسی چلانے والے کے بغیر یہ بادل نہ چلتے ہیں اور نہ برستے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ جہاں ان کو جس وقت بھیجتا ہے چلے جاتے ہیں، جہاں سے چاہتا ہے وہ بادلوں کو واپس بلا لیتا ہے۔ اب آیت کے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ یقیناً نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں، یعنی یہ نشانیاں ان لوگوں کو سمجھ میں آنے والی ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے ان مظاہر فطرت کو دیکھیں اور ان کے خالق کو اور ان کے مالک کو پہچانیں، اور ان کو سمجھنے کے بعد، ان پر غور کرنے کے بعد، اپنے رب کو پہچاننے کے بعد ہم اس مقام پر پہنچ جائیں کہ اللہ ہمارا محبوب بن جائے، شکر بھی اسی کا ہو، اطاعت بھی اسی کی ہو، عبادت بھی اسی کی ہو۔ جب سورج میں اپنا کچھ نہیں، اسے اللہ نے بنایا، اسے حرارت عطا کی، چاند میں کچھ نہیں، ہوائیں چلانے کا بھی وہی ذمہ دار ہے۔ کسی شے کے لیے ہم کوئی شکر نہیں کرتے، کوئی عبادت نہیں کرتے۔
ان چیزوں کو سمجھ میں آنے کے بعد ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے رب کو، اپنے اللہ کو اپنا محبوب اور مطلوب بنا لیں۔